Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फिर से एक बार इस्तकबाल करते हैं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल शेख ब्रदर्स में। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, साथ ही लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीटेट 2021 में जो होने वाली है पेडागोजी, उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो किस तरह के सवालात हम आसान बना सकते हैं और हमारी समझने में किस तरह से इजाफ़ा हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर जो सवाल दिखाई दे रहा है, तलबा को घर में मश्क करने के लिए क्यों दिया जाना चाहिए। सबसे पहले आपके जहन में अगर सवाल उठता है कि तलबा को घर काम यानी मश्क क्यों देना चाहिए, घर पे करने के लिए होमवर्क क्यों देना चाहिए, तो आप सभी जानते होंगे कि क्यों देना चाहिए। सभी बच्चों को होमवर्क दिया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं घर में मुताल्ला करने के, उस्ताद के तौर पर अगर आप सोचते हैं तो घर में मुताल्ले करने के लिए, या फिर असातिज़ा के ज़रिए उनका काम सही किया जाने के लिए, यानी उनका काम सही हो जाए इसके लिए करते हैं, या फिर उन्हें मशरूफ़ रखने के लिए, वो कोई काम में व्यस्त रहे, मशरूफ़ रहे इसके लिए, या फिर मुताल्ले की आदत को फ़रोग़ देने के लिए। तो अगर उस्ताद बच्चों को घर काम में मश्क देता है तो उससे उनकी मुताल्ले की आदत पड़ती है। तो जो 4 नंबर का होगा बिल्कुल सही होगा कि मुताल्ले की आदत को फ़रोग़ देने के लिए घर काम में मश्क दी जानी चाहिए। देखते हैं हिंदुस्तान में माज़ूरीन से मुताल्लिक़ कानून कौन सा है, यानी कौन से कानून के तहत माज़ूर बच्चों को तालीमी हक़ मिला है। तो वो होता है RTA एक्ट, PWD एक्ट, RTI एक्ट या RTE एक्ट। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हिंदुस्तान में जो माज़ूरीन से मुताल्लिक़ कानून है वो है पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट, जो है PWD एक्ट कहलाता है। इसका जो 2 नंबर का होगा बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए बढ़ते आगे। यहाँ पे देख सकते हैं तलबा के किरदार का मुशाहिदा करने की गर्ज से एक मुअल्लिम अपने आप को एक खिलाड़ी की हैसियत से बच्चों के साथ मिलकर खेलता है। ये इस किस्म का मुशाहिदा कहलाता है। अब होता क्या है, तलबा के किरदार का मुशाहिदा करने के लिए एक मुअल्लिम खिलाड़ी बनकर बच्चों के साथ खेल रहा है। तो ये कौन से किस्म का मुशाहिदा कहलाता है, तो ये इस्तराकी मुशाहिदा कहलाता है, यानी उनके साथ रहकर उनका ऑब्जर्वेशन करना इस्तराकी मुशाहिदा कहलाएगा। तो जो नंबर 1 होगा वो बिल्कुल सही जवाब होगा कि इस्तराकी मुशाहिदा, उनके साथ रहकर उनका मुशाहिदा किया जाता है। तो नंबर 1 बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए बढ़ते आगे देखेंगे तालिब इल्म किस उस्ताद को पसंद करता है। तालिब इल्म किस उस्ताद को पसंद करता है, तो तालिब इल्म किस उस्ताद को पसंद करता है, पुरकशिश शख्सियत जिसका ताल्लुक़ उसकी बरादरी से हो, यानी मुदर्रिस का ताल्लुक़ हो तो उनको ज़्यादा पसंद करते हैं, या फिर अच्छा नंबर देने वाला, जो मुदर्रिस अच्छे नंबर देता है उनको तालिब इल्म ज़्यादा पसंद करते हैं, या फिर जो मौजू अपने माहिर फ़न हो, यानी जो अपने मौजू का माहिर फ़न हो उसे ज़्यादा पसंद करते हैं। तो बच्चे किसे सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं, तो तलबा उस्ताद को पसंद करते हैं जो पुरकशिश शख्सियत रखता हो, यानी ऐसी शख्सियत रखता हो जो बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्टिव करके बताए, यानी जो अपनी तरफ बच्चों को राग़िब करे। ऐसे उस्ताद को सबसे ज़्यादा बच्चे पसंद करते हैं। चलिए बढ़ते अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है यहाँ पे गैर मुल्की ज़बान के सही तलफ़्फ़ुज़ के सीखने में मादरी ज़बान का असर। इस मौके पर होने वाली इक़्तिबास की मंतक़ली ये है। तो आपको मैं बता दूं कि अगर एक काम का असर दूसरे काम पर मुस्बित पड़ता है तो मुस्बित मंतक़ली कहलाएगी, यानी गैर मुल्की ज़बान का तलफ़्फ़ुज़ अगर हम अपनी मादरी ज़बान के तलफ़्फ़ुज़ से मेल खाकर करें तो इस मौके पर होने वाली मंतक़ली मुस्बित मंतक़ली कहलाएगी। जो नंबर 1 बिल्कुल सही हो जाएगा कि एक काम का असर दूसरे काम पर मुस्बित होता है तो वो मुस्बित मंतक़ली कहलाती है। चलिए बढ़ते आगे देखिए बच्चे अपने काम बज़ाते खुद अंजाम देने की सलाहियत हासिल करने तक वालिदैन की जानिब से दी जाने वाली आर्जी मदद कहलाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बच्चों को बज़ाते खुद अंजाम देने के लिए मुदर्रिस कुछ हद तक उनकी आर्जी मदद करता है, यानी उनकी थोड़ी बहुत मदद करता है। तो क्या कहलाता है, तो वो इसके फोल्डिंग कहलाता है। अगर देखिए यहाँ पे कि कुछ हद तक मदद दी जाती है और वो अपने काम को बेहतर कर सकता है तो वो इसके फोल्डिंग कहलाती है। इसके फोल्डिंग यानी उनकी कुछ हद तक आर्जी तौर पर मदद करना। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है बांदुरे के मुताबिक समाजी इक़्तिबासी अमल का पहला मरहला है। अगर बांदुरे के नज़रिए से समाजी इक़्तिबास का पहला मरहला क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर समाजी इक़्तिबास का पहला मरहला होना चाहिए तवज्जो, यानी तवज्जो बच्चा बांदुरे के मुताबिक अपने बड़ों को देखकर सीखता है, यानी सबसे पहले तवज्जो का अमल होगा। जो बिल्कुल सही जवाब होगा वो होगा नंबर 3 के तवज्जो का अमल सबसे पहले आएगा। देखते हैं अगला सवाल।
اقتباس کی وہ قسم جس میں معلم طلباء کو مسائل اور سوالات پیش کرتے ہوئے انہیں اپنے خیالات کے اظہار اور ذہنی ورزش کے ذریعے خود اقتباس کے موقع فراہم کرتا ہے۔ یہاں پہ استاد اپنے خیالات کا اظہار اور ذہنی ورزش کے ذریعے اقتباس کے موقع فراہم کرتا ہے تو وہ کہلائے گا مسئلے کے حل کے ذریعے اقتباس، جبکہ سماجی اقتباس انکشاف پر مبنی اقتباس یا مختلف حالات پر مبنی اقتباس نہیں ہوگا، وہ ہوگا مسائل کے حل کے ذریعے اقتباس، یعنی نمبر 1 اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے مسئلے کا حل سب سے بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں، تو اس لیے نمبر 1 بالکل صحیح جواب ہوگا۔ بڑھتے اگلے سوال کی اور اگلا سوال ہے آپ کی، دیکھ سکتے ہیں سریش ٹھیک طور سے پڑھ نہیں پا رہا ہے اور دوسروں کی پڑھی گئی باتیں کو سمجھ نہیں پا رہا ہے، اس اقتباس کی کمزوری کہلاتی ہے۔ یعنی سریش ایک لڑکا ہے جو ٹھیک طور سے پڑھ نہیں پاتا ہے، یعنی پڑھنے میں دشواری ہوتی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا پڑھنے میں دشواری یا دقت کیا کہلاتی ہے، تو وہ کہلاتی ہے ڈسلیکسیا۔ تو جو 2 نمبر کا ہوگا بالکل صحیح چلا جائے گا کہ ڈسلیکسیا، سریش کو ٹھیک طور سے پڑھنا نہیں آتا ہے تو وہ ڈسلیکسیا کا شکار ہے۔ بڑھتے اگلے سوال کی اور اگلا سوال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قومی تعلیمی پالیسی کا مقصد ہے۔ قومی تعلیمی پالیسی کا مقصد کیا ہے؟ ابتدائی تعلیم کو یونیورسلائز کرنا یا تعلیم کو پیشہ ور بنانا، تعلیم کا جائزہ لینا، یا سب کو تعلیم کا یکساں موقع فراہم کرنا۔ تو قومی تعلیمی پالیسی کے لیے 2 بالکل صحیح ہوگی کہ ابتدائی تعلیم کو یونیورسلائز کرنا اور سب کو تعلیم کے یکساں موقع فراہم کرنا، یہ 2 اس کے بالکل صحیح جواب ہو جائے گے، دونوں بالکل صحیح جواب کہلائے گے قومی تعلیمی پالیسی کی نظریے سے۔ دیکھتے ہیں اگلا سوال، NCF 2005 کے مطابق بچوں کی طبعی طور پر تکلیف دینے والا موضوع کون سا ہے؟ یعنی NCF 2005 کے مطابق اگر ہم دیکھیں تو بچوں کو طبعی یعنی جسمانی طور پر تکلیف دینے والا موضوع کون سا ہے؟ نگرانی کرنے والا اسکول کا عملہ، قریب میں اسکول کا پایا جانا، یہ سہولت بخش بیت الخلا، یہ زیادہ بوجھ والا اسکول۔ اب آپ سمجھ ہی گئے ہوگے کہ اس کا جو بالکل صحیح جواب ہونا چاہیے وہ ہوگا نمبر 4، کیونکہ یہاں پہ طبعی کی ذکر کیا گیا ہے کہ طبعی طور پر تکلیف دینے والا موضوع، جبکہ یہ 3 فائدے دینے والے موضوع ہیں۔ تو نمبر 4 جو ہوگا وہ بالکل صحیح جواب ہوگا کہ زیادہ بوجھ والا اسکول بیگ تکلیف دینے والا موضوع ہے، جو NCF 2005 اس کے بالکل الگ ظاہر کرتا ہے، اس کو بالکل احاطہ کرتا ہے۔ چلیے بڑھتے اگلے سوال کی اور اگلا سوال ہے آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ لتا کی موسیقی سے متعلق معلومات اس کو کار چلانے میں مددگار نہیں ہے، یعنی ایک کام کا اثر دوسرے کام پر بالکل بھی نہیں پڑتا تو وہ کہلائے گی صفر منطقلی۔ اگر ایک کام کا اثر دوسرے کام پر مثبت پڑتا ہے تو مثبت منطقلی کہلائے گی، بالکل بھی نہیں پڑتا ہے تو صفر منطقلی، یا پھر اگر نیگیٹو پڑتا ہے تو منفی منطقلی کہلائے گی۔ تو چلیے بڑھتے اگلے سوال کی اور، اس کا جواب ہے صفر منطقلی۔ اگر طلباء آپ کی تدریس میں دلچسپی نہیں لے رہے تو ایک استاد کا کیا کام ہے؟ اگر طلباء آپ کی تدریس میں دلچسپی نہیں لے رہے تو آپ کیا کریں گے اس وقت؟ آپ کو کیا کرنا چاہیے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو؟ تو ان پر توجہ نہ دے، جو بچے یعنی دھیان نہیں دے رہے ان پر توجہ نہ دے، یا ان کو کلاس چھوڑ دے، وہی کلاس چھوڑ دے کہ بچوں کو طالب علم کو سکھانا ہی نہیں ہے، ہم کو کلاس چھوڑ دینی ہے، یا انہیں توجہ دینے کے لیے کہے کہ بھائی تم توجہ دو، ایسا انہیں کہا جائے، یا پھر تدریس کے طریقے کو تبدیل کریں۔ تو اگر ایک استاد کی تدریس میں بچے توجہ نہیں دے رہے تو استاد کو چاہیے کہ طریقے تدریس کو ایک بار تبدیل کر دیکھیں، جس سے اس کے پڑھانے کے طریقے پر بہت زیادہ اثر دیکھنے کو ملتا ہے۔ بڑھتے اگلے سوال کی اور اگلا سوال ہے ایک استاد کسے سب سے زیادہ سیکھتا ہے؟ تو ایک استاد سب سے زیادہ کب سیکھتا ہے؟ تو ایک استاد اپنے طالب علموں سے سب سے زیادہ سیکھتا ہے، یا اپنے ساتھیوں سے سب سے زیادہ سیکھتا ہے، یا پرنسپل سے، یا ٹریننگ کے دوران اپنے تجربات سے۔ تو یہاں پہ استاد سب سے زیادہ اپنے طالب علموں سے سیکھتا ہے، تو نمبر 1 جو بالکل صحیح ہو جائے گا کہ اپنے طالب علموں سے استاد سب سے زیادہ سیکھتا ہے، جبکہ اس کا یہ جواب بھی ہو سکتا ہے کہ ٹریننگ کے دوران اپنے تجربات سے سیکھتا ہے، لیکن سب سے زیادہ جس کے چانس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں اپنے طالب علموں کے ذریعے سیکھتا ہے استاد۔ اگلا سوال دیکھیں گے، کلاس کے پہلے دن آپ کیا کریں گے؟ کلاس کے پہلے دن آپ کیا کریں گے؟ تو پہلے باب سے پڑھانا شروع کر دیں گے، آتے سے ہی شروعات میں پہلے باب سے پڑھانا شروع کر دیں گے، یا پھر طالب علموں کا تعارف کرانا اور اپنی تعریف کو پیش کرنا، یا نصاب کی وضاحت کرنا، یا اسکول کے قانون اور پڑھانے کے اسلوب کو بتانا۔ تو اگر ایک استاد سب سے پہلے درس گاہ میں جاتا ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے کہ طالب علموں کا تعارف کرانا اور اپنی تعریف پیش کرنا چاہیے، جو سب سے بالکل صحیح ہوگا، تو وہ نمبر 2 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ بڑھتے اگلے سوال کی اور اگلا سوال ہے کہ استاد کا سب سے اہم کام کیا ہے؟ تو استاد کا سب سے اہم کام کیا ہے؟ کلاس میں نظم و ضبط۔ استاد کا سب سے اہم کام کیا ہے؟ کلاس میں نظم و ضبط برقرار رکھنا، یعنی کلاس میں
استاد کا سب سے اہم کام کیا ہے؟ تو استاد کا سب سے اہم کام کیا ہے؟ کلاس میں نظم و ضبط برقرار رکھنا، یا امتحان لینا، یا گھر کا مشق صحیح کرانا، یا تعلیم کو دلچسپ بنانا۔ تو اساتذہ کا سب سے اہم کام جو ہوگا وہ ہوگا تعلیم کو دلچسپ بنانا۔ تو نمبر 4 جو ہوگا بالکل صحیح ہوگا کہ تعلیم کو دلچسپ بنانا استاد کا سب سے اہم کام ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے اور اپنے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔